बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती अब्दुल कवी अमूमन खबरों की जीनत रहते हैं। कोई ना कोई वो इस्लाम के लिबादे में इस तरह की स्टेटमेंट देते हैं, फिर वो मीडिया के ऊपर उसकी बहस होती है, नौजवान तबका उसको डिस्कस करता है, कोई पॉजिटिव कोई नेगेटिव, बहुत सारी गुंजाइशें वो निकालने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज इस्लामाबाद के अंदर वो एक मस्जिद में पहुंचे हैं और वहां से उनको भागना पड़ा है, चूंकि बड़े सख्त किस्म के रिमार्क्स दिए गए हैं, कोड़े मारने की धमकियां दी गई हैं। और वो कहाँ थे, कैसे उनको निकाला गया, इस सारी खबर पर बात करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ अफगान तालिबान की एक इंतहाई आम शख्सियत, यानी हुकूमती शख्सियत, उसने भारत के अंदर खुफिया मुलाकात की है। ये बड़ी ही तशवीशनाक खबर है। इसकी डिटेल क्या है वो आपके सामने रखनी है। इस वक्त आपको इल्म है कि सिंध तास मुआहदे को वायोलेट करके भारत जो है वो पानी बंद किए हुए है पाकिस्तान का, और जब स्टोरेज कैपेसिटी खत्म होती है तो फिर थोड़ी देर के लिए पानी खोल दिया जाता है। अब उसके अंदर भी मोदी का एक गंदा प्लान सामने आया, उस पर बात करते हैं। तीनों खबरें बड़ी आम है। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और शेयर करेंगे। इस वक्त आपको इल्म है कि भारत और पाकिस्तान की जो जंग है उसके आफ्टर शॉक्स वो डिस्कस हो रहे हैं। क्या खोया, क्या पाया, पाकिस्तान का कितना नुकसान हुआ, भारत का कितना हुआ, और जो भारत की रुसवाई हुई है, पाकिस्तान से 5 गुना बड़ा मुल्क है और बड़े दावे हैं। और जिस मकसद के लिए पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ वो तो पूरा नहीं हुआ, उल्टा मोदी की जो मकबूलियत है उसके अंदर कमी हुई है। तो अब वो कोई ना कोई किसी भी वक्त जो है वो इस तरह का काम कर सकता है। ऐसी हरकत हो सकती है जिसका जिक्र इमरान खान भी कर चुके हैं कि दोबारा जो है वो पाकिस्तान पर खुदा न खास्ता कोई हमला हो, और हमेशा वो छुप कर वार करते हैं। अब यहाँ पे चूंकि पानी ज्यादा वो रोक नहीं सकते, और खबर ये राइटर्स ने दी है, बैन अवी खबर रसां एजेंसी है बड़ी मारूफ। वो कहते हैं कि अब पाकिस्तान के जो दरिया है चनाब, जेलम और सिंध, इसका पानी डाइवर्ट करने के लिए बाज़ाब्ता तौर पर नहरों का प्लान फौरी तौर पर नाफिज अमल कर दिया गया है भारत के अंदर, ताकि उस पानी का जो रुख है वो पाकिस्तान से मोड़ दिया जाए। अब ये बड़ी एक खतरनाक गेम होगी और पाकिस्तान के पास जंग के अलावा फिर कोई ऑप्शन नहीं बचेगा अगर पानी रोक लिया जाए, चूंकि पाकिस्तान की ज़राअत और फिर पीने का पानी और ज़मीन के ऊपर तब भी पानी होता है जब दरिया, नहरें वो रवां होती है, और जब वो सूख जाती हैं तो फिर ज़ेरे ज़मीन जो पानी है वो भी सिर्फ बारिशों का रह जाता है और ओवरऑल एक कहत सा माहौल पैदा होता है। तो तंग आमद बजंग आमद पाकिस्तान के लिए कोई ऑप्शन नहीं होगा। अब वो कहते हैं कि भारत का दरिया चनाब पर ये रंबीर नहर की लंबाई 120 किलोमीटर करने का मंसूबा है। भारत का दरिया सिंध, चनाब, जेलम का पानी 3 शमाली रियासतों में भी तकसीम करने का मंसूबा सामने आया। मोदी सरकार अब ये तेजी के साथ काम करने का हुक्म दे दिया गया। एक तो ये बड़ी ही आम खबर है। अच्छा, दूसरी जो खबर है उसने आज हैरान किया है, बीबीसी पश्तो। अब वहां पे ये खबर आई है, चूंकि खबर ये है कि पाकिस्तान, आपको इल्म है, पाकिस्तान पर अटैक किया गया, ये जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ 22 अप्रैल को, यानी फिर उसके बाद जो है वो पाकिस्तान और भारत का जो तनाज़ा है वो नया रुख अख्तियार कर गया। अब पाकिस्तान पर जो है वो हमला किया गया। आपने देखा मुरीद के, बावलपुर और दीगर जगहों पे, तो पाकिस्तान ने रद्द अमल देना था और पूरी दुनिया में ये बताया गया कि हमने दहशतगर्द जो है वो वहाँ पे हमला कर दिया और देखें ठिकाने हैं पाकिस्तान में। हालांकि मासूम शहरी थे, सिविलियन थे, वो मौजूद थे। अब इस दौरान जो है वो तालिबान अफगान हुकूमत की एक आम शख्सियत वो पहुंची है। बीबीसी कह रहा है कि वहां पे पहुंचे हैं, भारत के साथ उनकी मुलाकात हुई है, और ये जो लोग हैं ये टीटीपी के नहीं हैं, ये अफगान तालिबान हुकूमत की एक शख्सियत है। वजीर दाखिला, ये नायब वजीर दाखिला इब्राहिम सदर, इन्होंने पाकिस्तान और इंडिया के एक दूसरे पर हमलों और कशीदगी के अरूज पर, यानी 6-7 तारीख को खुफिया तौर पर इंडिया का सफर किया। अब खबर ये बड़ी आम है और तशवीशनाक है पाकिस्तान के लिए, और यकीनन पाकिस्तान के इदारे और नुमाइंदा खसूसी सादिक खान और दीगर लोग अफगान हुकूमत को इंगेज करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मोदी और जो भारत है उसकी पूरी शरारत ये है। उस वक्त भी उन्होंने कोशिश की कि मगरबी साइड पे पाकिस्तान को जो तालिबान हुकूमत है वो इंगेज करे और भारत जो है वो इधर से करे, ताकि पाकिस्तान को दरमियान के अंदर जो है वो निगला जाए। लेकिन चूंकि चाइना जो है वो बड़ा काम कर रहा है अफगानिस्तान के अंदर, वहां से एक बड़ा रोड
اور نکل رہا ہے جو پاکستان کے لیے تو بہتر نہیں ہے، لیکن متبادل روٹ آپ کہہ لیں، لیکن چائنا یہ برداشت نہیں کرے گا کہ بھارت جو ہے وہ اس حد تک طالبان حکومت ان کے ساتھ کام کرنے پر آمادہ ہو۔ لیکن پاکستان کے لیے یہ بات تشویشناک ضرور ہے۔ اب اس کے اندر کہا یہ گیا ہے کہ ابراہیم صدر جو ہے یہ ان کی وہاں پہ خفیہ طور پر جو انڈین حکام ہیں ان سے بڑی عام ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ یہ 6-7 مئی کا ذکر ہو رہا ہے۔ ابراہیم صدر کو طالبان رہنما ملا ہیبت اللہ کے قریب سمجھا جاتا ہے، اور انہیں طالبان حکومت کی عام اور اسٹریٹجک سیکیورٹی کے امور سے متعلق فیصلہ سازی میں اہمیت دی جاتی ہے۔ یعنی یہ اتنا عام شخص ہے افغان حکومت کا۔ اب وہ کہتے ہیں، انڈین میڈیا نے بھی اس کا ذکر کیا ہے، ایک سینئر اہلکار نے کہا کہ ایک ایسے وقت میں انڈین حکام سے بات چیت کے لیے انڈیا کا دورہ انہوں نے کیا کہ جب 22 اپریل کو پہلگام پر حملے کے بعد انڈیا اور پاکستان کے درمیان مزید کشیدگی بڑھ چکی تھی۔ سنڈے گارڈین ہے انڈیا کا اخبار، اس نے لکھا کہ طالبان کے ایک ایسے سینئر عہدیدار کے ساتھ خفیہ مواصلاتی چینل کھولنا جب پاکستان کے بارے میں تنقیدی نظریات رکھتا ہے، ظاہر کرتا ہے کہ انڈیا افغانستان میں نئی حکومت کے ساتھ بات چیت کے لیے اپنے نقطہ نظر پر نظر ثانی کر رہا ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی لکھا، ابھی چونکہ انڈین جو وزیر خارجہ ہیں جے شنکر، اس کی بات بھی ہوئی ہے امیر خان متقی جو وزیر خارجہ ہیں، ٹیلی فون پر ان کے ساتھ بات ہوئی ہے ان کی، اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اب طالبان جو حکومت ہے اس کے ساتھ بھارت اپنے تعلقات بہتر کر کے وہ کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کو مشرق مغرب دونوں طرف انگیج کیا جائے۔ لیکن یہ پاکستان اس وقت اس سارے معاملے کے اندر کوششیں کر رہا ہے، وہ کرے گا۔ اچھا، اب خبر جو ہے وہ ہے مفتی قوی کے حوالے سے۔ مفتی قوی جو ہے ایک ایسا متنازع مکروہ کردار ہے پاکستان کے مذہبی طبقے کے اندر، جو لبادہ تو اس نے مذہبی اڑا ہوا ہے۔ یا تو دیکھیں، ہر بندہ گناہ گار ہے، یعنی آپ کوئی گناہ کریں اور آپ کو احساس ہو کہ بھئی میں یہ غلط کر رہا ہوں، یہ بات مجھے نہیں کرنی چاہیے، یہ غلط بات ہے، اس سے لوگ گمراہ ہو سکتے ہیں، اس سے لوگ غلط تاثر لے سکتے ہیں۔ لیکن ایک بندہ جب اسلام کے لبادے میں ایسا ہو اور وہ دین کا مذاق اڑانا شروع کر دے، کبھی شادیوں کے معاملے پر، کبھی خواتین کو ٹچ کرنے کے معاملے پر، کبھی جو خواجہ سرا ہیں ان کے معاملات کو لے کر، تو وہ پھر کبھی دبئی میں کہیں وہ عجیب قسم کے ماحول میں آ رہا ہو، کبھی اس کی کوئی جو ہے وہ بات کرتے ہوئے بے حیائی کی باتیں کرتے ہوئے ٹک ٹاکروں کے ساتھ ویڈیوز آ رہی ہوں، تو یہ دھبا ہوتے ہیں ایسے لوگ اسلام جو ہے وہ کم از کم اسلام پر۔ آپ بھائی ایک سیکولر ایکسٹریمسٹ کے طور پہ آ جائیں، وہ اور بات ہے، یعنی وہ بھی ناجائز تو ناجائز ہی ہے، لیکن کم از کم وہ ایک بندہ دعویٰ تو نہیں کر رہا کہ وہ کوئی مذہب کا مطلب ہے روپ کے اندر ہے، تو یہ اسلام کے لبادہ ہو اور ایک بیروپیہ ٹائپ بندہ ہو، میں تو ویسے ہی اس کو کنڈیم کرتا ہوں ہمیشہ اس کی حرکتوں پر۔ لیکن دوسری جو شخصیت ہے وہ بھی کوئی اس خبر کے اندر عام نہیں ہے، یعنی وہ بھی متنازع ہے، اس پہ بھی بہت بات ہوتی ہے۔ ابھی پاکستان اور بھارت کے درمیان جو معاملات ہوئے ہیں، بڑی متنازع ویڈیو ان کی آئی ہے، یعنی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ پاکستان کا ساتھ دینا چاہیے، نہیں دینا چاہیے اس معاملے کے اندر۔ لیکن چونکہ یہ خبر ہے اور وقوع ہوا ہے یہ لال مسجد اسلام آباد کے اندر، وہاں پہ جو انتظامیہ ہے ان کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے مفتی جو عبد القوی ہے، نام نہاد مفتی، وہ بیٹھ کے چائے پی رہا تھا، گپیں شپیں لگا رہا تھا۔ اتنے میں یہ جو مولوی عبدالعزیز ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، کیمرہ مین ان کے ساتھ ہے، کسی نے بتایا ہوگا کہ اندر بیٹھا ہوا ہے، تو ریکارڈنگ انہوں نے آن کر لی اور جاتے ہی وہ چڑھائی کر دی عبد القوی پر۔ انہوں نے کہا عبد القوی ادھر سے دفع ہو جا، اور جو ہے وہ اس کو نکالیں ادھر سے، اس کو تو کوڑے مارنے چاہیے، اور آئندہ اگر ادھر یہ نظر آیا تو اس کو کوڑے مارنے ہیں۔ بندوق پکڑی ہوئی تھی انہوں نے۔ عبد القوی صاحب ادھر سے فون کا بہانہ بنا کے ادھر، جی ٹھیک ہو گیا جی، نکل رہے ہیں۔ پھر ان کو جوتے نہیں مل رہے تھے، ان سے بھاگنا پڑا وہاں سے، اور یہ ان کا جو ہے وہ معاملہ ہوا۔ اور یہ خبر اس وقت جو ہے، یہ بدماش جہاں ملے اس کو کوڑے مارے جائیں، اور آئندہ ادھر خبردار یہ آیا کہیں پہ میں نے دیکھا کسی کے ساتھ تو اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ تو وہ وہاں سے ان کو جو ہے وہ طریقے کے ساتھ نکلنا پڑا ہے، ان کی یوں سمجھے کہ دوڑیں لگی ہیں۔ اب یہ جو ماجرا ہے یہ دیکھنے کو ایک چھوٹا سا واقعہ ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہوا ہے، کرنا چاہیے ان کو، ایسی گفتگو کرنی چاہیے تھی، نہیں کرنی چاہیے تھی، یا وہاں پہ وہ عبد القوی کے ساتھ ڈیبیٹ کرتے کہ بھئی آپ یہ غلط بات کرتے ہیں، اور اس کی ریکارڈنگ ہو جاتی۔ لیکن میرا خیال ہے یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے نفرت کے اظہار کا، کہ بھئی آپ جاتے ہو ٹی وی پہ آپ پریزنٹ کرتے ہو مذہبی طبقات کو، تو ایک طرف اگر مذہبی طبقہ ہے جو انتہا پسند ہے
یعنی نظریات کے اندر اور بعض چیزوں کے اندر، تو پھر دوسری طرف جو ہے وہ سیکولر ایکسٹریمسٹ کا بھی طبقہ تو انتہا پسند ہے. تو آپ جا کے ٹھٹھا مذاق بنواتے ہیں، کبھی آپ کی کوئی ویڈیو متنازع وائرل ہے، کبھی کوئی وائرل ہے، تو یہ میرا خیال ہے درست نہیں ہے. تو یہ آج بہت بڑی عام خبر ہے جو سوشل میڈیا پر اس وقت وائرل ہے اسلام آباد سے، وہ آپ کے سامنے رکھی ہے. پاکستان زندہ باد.